बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, तीन अहम तरीन चीजों पे बात करनी है। पहले खबर आती है कि आर्मी चीफ की समरी भेज दी गई है। फिर ख्वाजा आसिफ नमूदार होते हैं और वो कहते हैं अभी समरी नहीं आई। मैं आपको इसके हवाले से भी हकायक बताता हूं कि क्या खेल चल रहा है। नवाज शरीफ को उसकी औकात याद दिला दी गई है, इस पर भी बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं जल्दी जल्दी जिक्र कर दूं, जो खबर चल रही है कि इमरान खान को पैगाम भेजा गया था डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कि आप अगर तस्लीम कर लें कि एक केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी, बेसिकली आप कह सकते हैं कि टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट आएगी और 5 से 6 महीने वो चल जाए और फिर इलेक्शन हो जाए, ये कहा जा रहा है। इमरान खान ने इसका बिल्कुल वाज़ेह जवाब दिया है कि आइन में, कानून में किसी तरह से भी गुंजाइश नहीं है। 2 से 3 महीने के अंदर अंदर केयर टेकर गवर्नमेंट का काम है कि वो इलेक्शन करवाए, इसके अलावा उनका कोई मैंडेट नहीं है। नाज़रीन, ये प्लान बड़े टाइम से पाइपलाइन में था और ये जिन्होंने रजीम चेंज किया था वो ये सोच रहे थे कि हम सबको बिठा के और एक टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट बनवा लेंगे, अगले साल डेढ़ दो वो चलवा लेंगे। पहले इनका इनिशियल प्लान ये भी था, क्योंकि इन्हें भी औकात पता है, जो ये पीडीएम की जमातें हैं, कि इनसे भी मैशत नहीं चलनी, तो इन्होंने अपना प्लान बनाया हुआ था। और टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट का एक पॉइंट समझ लें कि अगर टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट आ जाती तो वो ना तकर्री कर सकती, ना किसी को एक्सटेंशन दे सकती, ना कुछ, तो वही सब चलता रहता जैसे था, स्टेटस को कायम रहता। तो वो प्लान तो किसी हद तक नाकाम बनाया इमरान खान ने। लेकिन अभी एक आखिरी दोबारा दाना डाला गया कि ठीक है जी, हम इनको घर भेज देते हैं, आपको इन पे एतराज है, ये चोर हैं, डाकू हैं, तो हम एक केयर टेकर गवर्नमेंट ले आते हैं जो 5 से 6 महीने चले, मुल्क की मैशत को थोड़ा संभाला दे, उसके बाद इलेक्शन हो जाएंगे, वरना अभी हालात ठीक नहीं है। इमरान खान ने टक्का जवाब दे दिया कि नहीं, जो आइन और कानून में लिखा है वही होगा, ये हुकूमत घर जाए, उसके बाद 2 से 3 महीने के दरमियान इलेक्शन हो, बस। तो ये इमरान खान का जवाब है। अब आते हैं दूसरी चीज की तरफ। समरी की बात आ गई जी, कि समरी आ गई है, सुबह सुबह खबरें चलवाई गई। नून लीग के एक सेनेटर भी बात करते हैं, ट्वीट करते हैं जी समरी आ गई है। समरी आने की खबर आती है तो ख्वाजा आसिफ निकलते हैं बाहर, तो कोई रिपोर्टर उनसे सवाल करता है जी कि समरी, तो वो कहते हैं जी ऐसी कोई बात नहीं, अभी समरी नहीं आई। लेकिन फिर साथ ही ख्वाजा आसिफ ट्वीट करते हैं और कहते हैं कि आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। यह आगाज कब होता है? जब समरी मौसूल होती है वजारत दिफा में, यानी सेक्रेटरी दिफा को मौसूल होती है, वहां से फिर वो आगे भेजता है प्राइम मिनिस्टर को, और वहां से प्राइम मिनिस्टर करके सारा कुछ और फिर वापस करता है उस समरी को, और फिर वो उसको अमली तौर पे उसका नफाज होता है। तो ख्वाजा आसिफ का ये कहना कि काम स्टार्ट हो गया है, कार्रवाई स्टार्ट हो गया है, विच मीन्स कि वो बेशक ऊपर ऊपर से कहें कि अभी कुछ नहीं हुआ, कम अज कम समरी एक जगह से वजारत दिफा तक पहुंच गई है, ये बात कही जा सकती है। लेकिन जाहिर है क्यों वो डिनाई कर रहे हैं इस चीज को। इसमें एक और चीज है, मैं आपको बता दूं कि हमें ये कहा गया था और बड़े फख्र से, गरूर से कहा गया था कि नवाज शरीफ तकर्री करेगा, फैसले तो नवाज शरीफ के चलेंगे। कल जो कुछ हुआ है उसके बाद नवाज शरीफ को उसकी औकात याद दिला दी गई है। आपको कल से आज तक कोई नवाज शरीफ का बयान सुनने को मिला? कल से आज तक वो जो बेटी बड़ा बड़ा बोलती थी उसका कोई बयान सुनने को मिला, कोई ट्वीट सुनने को मिली? औकात याद दिला दी गई है कि ज्यादा ना फैलो। और अब मैं एक और नतीजे पर पहुंचा हूं। ये जो हमें गलतफहमी थी कि नवाज शरीफ ने पहले भी तकर्रियां की हैं तो उन्हीं से लड़ पड़ता था, मेरा आज ये मानना है कि ये सारी तकर्रियां भी नवाज शरीफ ने नहीं की हैं, ये भी उससे करवाई गई थी। इसकी इतनी तप्पड़ नहीं है इसमें कि ये स्टैंड ले सके। ये हमेशा से एक कमजोर इंसान था और हमेशा से इसकी कमजोरियां मौजूद हैं, ये कभी स्टैंड नहीं ले सकता, इसलिए ये हमेशा डील करके भागता है। अभी अगर इसने किसी की करप्शन की कोई रिकॉर्ड, कोई वीडियोस, कोई जो भी था जिसकी वजह से डील ली है, ये हमेशा कुछ ना कुछ करके डील, स्लीजी बंदा डील ले सकता है, अथॉरिटी स्टैंप नहीं कर सकता, असर्ट नहीं कर सकता अपने आप को। तो कल उसको औकात याद दिला दी गई है और आप इसका नतीजा जल्द देख लेंगे आने वाले दिनों में। बाकी अगर फिर भी नवाज शरीफ कुछ करने की कोशिश करता है तो सदर मुमलिकत का अहम किरदार होगा और वो डट के खड़े हुए हैं और वो वही करेंगे जो आइन और कानून में लिखा है। और आइन और कानून क्या कहता है कि जब कोई बंदा रिटायर हो जाए तो उसको आप वो ओहदा नहीं दे सकते, जिसको भी वो ओहदा मिलना है उसका उस दिन, जिस दिन वो ओहदे पे आएगा, हाजिर सर्विस होना जरूरी है। बस मैं इतनी बात करूंगा, समझदार लोग हैं, आप समझ जाएंगे कि सदर मुमलिकत को अगर ऐसी कोई गैर कानूनी, गैर आईनी समरी भेजी गई तो वो उसको दस्तखत नहीं करेंगे।
اور وہ بتائیں گے اس میں آئینی نقطہ کیا ہے اور اس کے بعد پھر معاملات آگے بڑھیں گے. ان کی صرف ایک فیس سیونگ ہے کہ موجودہ بادشاہ 3 دن پہلے ریٹائر ہو جائے اگر اعلانیہ, تو پھر یہ اپنی مرضی کا کام کاروائی ڈال سکتے ہیں. بیچ میں آصف زرداری بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے یہ شرط رکھی ہوئی ہے جی کہ میرے بندے کو بھی آپ نے سمری میں ڈلوانا ہے. تو کرائن یہی کہتے ہیں کہ وہ ڈالا جائے گا سمری میں یا ڈال دیا گیا ہے سمری میں. ابھی ظاہر کسی نے دیکھی نہیں ہے سمری, لیکن کرائن یہی بتاتے ہیں کہ ان کا بھی نام ڈالا جائے گا جن کو آصف زرداری سپورٹ کر رہے ہیں. باقی جو لوگ میرٹ پہ ہیں وہ آپ کو پتا ہے کون سے 4 لوگ ہیں. اصل 4 لوگ وہی ہیں جس میں جنرل ایس ایس ہیں, اس میں جنرل اے ہیں, اس میں جنرل این ایم ہیں اور اس میں جنرل ایف اور ایچ ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ 4 لوگ ہیں اور اصل انہی کا بنتا ہے. اس میں کوئی ٹیکنیکل خرابی نہیں ہے. عمومی طور پہ یہی ہوتا ہے کہ ٹاپ 4 جو ہیں ان کی سمری ہوتی ہے, چلیں 5 کی کر لیں, لیکن بہت کم ایسا ہوتا ہے. لیکن ابھی کہنے میں یہ اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ یہ سارے ایک ہی کورس سے بلانگ کرتے ہیں جو 5 ہوں گے, تو ظاہر ان میں سے کوئی بھی لگ سکتا ہے. مسئلہ کیا ہے اس کو آپ نے سمجھنا ہے. ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی اور اس میں کہا گیا تھا کہ جو بھی فیصلے ہوئے ہیں وہ 1-2 افراد نے نہیں کیے بلکہ ادارے نے فیصلے کیے ہیں, اور اگلے 15-20 سال تک بھی جنہوں نے ادارے کی کمان سنبھالنی ہے وہ سب سیم پیج پر ہیں اور یہ سب کے فیصلے ہیں. سو جو کچھ بھی ہوا ہے پچھلے 7-8 مہینے میں سب کا فیصلہ تھا جوائنٹ. تو اس لیے یہ لڈیاں نہیں ڈالنی ہیں آپ نے کہ جی بس کوئی یہ پرانا چلا گیا تو سارا اس کے متھے ڈال دو, نیا والا کوئی فرشتہ آ جائے گا. میری بات دھیان سے اور کان کھول کے سن لیں. جو بھی نیا آئے گا اس کو عوام کا اعتماد جیتنا پڑے گا. وہ انکنڈیشنل لو والا زمانہ ختم ہو گیا ہے. اس کے لیے کچھ لوگوں کو نوکری سے نکالنا پڑے گا, کورٹ مارشل نہیں بھی کرتے تو ان کو عہدے تبدیل کرنے پڑیں گے, ان کی ٹرانسفر ہوں گی, پوسٹنگز ہوں گی. یہ اہم ہے. خود کو کرپٹ لوگوں سے دور کرنا پڑے گا. جو ایک اہم ترین ادارہ ہے اس کا پولیٹیکل ونگ ختم کرنا پڑے گا. یہ کچھ بنیادی چیزیں ہیں جس کے اعلانات بہت دفعہ ہوئے ہیں لیکن عملی طور پہ نہیں ہوا. اب عوام عملی طور پہ دیکھے گی تو یقین کرے گی. میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں کہ جس شخص نے کل لندن سے پریس کانفرنس کی ہے اس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے, صرف 2-3 اشارے میں دینا چاہتا ہوں, کہ اس نے لگ بھگ کوئی 1.5-2 ہفتے پہلے پولیس کو رپورٹ کیا تھا. یہی کہا جا رہا ہے. یعنی یہ جو رپورٹ گئی ہے یہ 1.5-2 ہفتے پہلے گئی اور پھر یہ بندہ بعد میں سامنے آیا. یعنی رپورٹ پہلے کسی اور نے کیا اور بعد میں یہ بندہ بھی سامنے آ گیا. اب اس بندے کا جو تسنیم ہے, دعویٰ ہے کہ 1-2 بندے اور آ رہے ہیں جو اس کی سٹوری کو کرابوریٹ کر سکتے ہیں. میں صرف ایک سوال پوچھنے لگا ہوں. آج سے صرف 11 دن پہلے اگر میں غلط نہیں ہوں نواز شریف کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ دیا گیا تھا. کس لیے دیا گیا تھا؟ چلیں ڈپلومیٹک پاسپورٹ پہ اس کو امیونٹی ملے گی یا نہیں یہ ڈیبیٹیبل ہے, لیکن کیا ڈپلومیٹک پاسپورٹ اس لیے دیا گیا تھا کہ بغیر ویزے کے وہ کسی بھی ملک جا سکے, وقت آنے پہ فرار ہو سکے؟ کیا کوئی خدشہ تھا؟ ایک یہ چیز ہے. ایک یہ کہ اچانک یہ خبریں چلی تھیں کہ نواز شریف نے مریم کو 10 اکتوبر کو یا 11 اکتوبر کو کہا تھا کہ جلدی سے جلدی ملک سے نکلو تم. یہ خبریں اخباروں میں موجود ہیں, آن لائن جریدوں میں موجود ہیں. کیا وجہ تھی کہ مریم کو جلدی جلدی نکالنا تھا نواز شریف نے؟ کیونکہ مریم نکلتی ہے اور اس کے ہفتے 1.5 بعد ارشد شریف کینیا میں شہید کر دیے جاتے ہیں اور اسی کے 10 دن بعد عمران خان پہ بھی قاتلانہ حملہ ہوتا ہے. سو جو سرکمسٹینشل ایویڈنس ہے وہ بڑا خطرناک ہے اور غلط طرف پوائنٹ کر رہا ہے, لیکن ظاہر ہم کسی پہ الزام ایسے نہیں لگا سکتے جب تک کہ یہ تحقیقات نہیں ہوں گی. یہ بھی کیس تحقیقات کے بعد سامنے آئے گا. اور جو تسنیم صاحب ہیں ان کا دعویٰ ہے کہ 2-3 ہفتے کے اندر اندر کچھ گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں. میں صرف آپ کو ایک بات کر دوں, اور یہ میں نے ان سے کیونکہ میری بات نہیں ہوئی تو میں یہ کنفرم نہیں کر سکتا, لیکن کسی نے مجھے بتایا ہے, ایک حالی پریس سورس نے, کہ یہ جو تسنیم صاحب ہیں ان کا اصل نام وسیم ہے اور ان پر جب ایف آئی آر وغیرہ ہوئی تو انہوں نے پاکستان میں اپنا نام تبدیل کروایا اور اس کے بعد یہ ملک سے نکل گئے یا نکال دیے گئے. لیکن یہ میں کنفرم نہیں کر سکا. میرا اگر ان سے رابطہ ہوا, بات ہوئی, تو پھر یہ میں سوال پوچھ کے آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ جو ایف آئی آر شیئر کی جا رہی ہے اس میں ان کا نام تسنیم کہیں بھی میں نے کم از کم نہیں پڑھا. تو دیکھتے ہیں کہ ایک اور دعویٰ جو کیا جا رہا ہے ایک چینل کی طرف سے جو ناچ ناچ کے گھنگرو توڑ رہا ہے کہ جی یہ بندہ کوئی کرمنل ہے تو اس کو لے آئے ہیں پریس کانفرنس کرائیے. بھائی قتل کروانا تھا تو کرمنل سے ہی کروائیں گے نا.
اگر کسی کو جان سے مروانا ہو تو کسی حاجی کو پکڑ کے لائیں گے یا کسی قاتل کو پکڑ کے لائیں گے؟ یہ تو آپ اپنا کیس خود خراب کر رہے ہیں، نون لیگ والے خود بار بار شیئر کر رہے ہیں، دیکھو جی ایک مجرم کو پکڑ کے لے آئے ہیں۔ بھائی مجرم اگر وہ ہے تو مجرم کو ہی کہیں گے نا کہ آگے ایک اور بندہ قتل کروانا ہے کر دو۔ جس نے پہلے 12 قتل کیے ہوں گے اسی سے کہیں گے نا کہ 13واں کرو، یا جو حاجی ہوگا جسے مکھی نہیں ماری ہوگی اسے کہیں گے جاؤ بندہ قتل کر دو۔ تو یہ تو اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی مار رہے ہیں۔ باقی ناظرین ایک بہت بڑی کرپشن کا مبینہ سکینڈل جو بریک ہوا ہے، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اس پہ کھل کے بات کریں گے۔ جو ڈاکیومنٹس ہیں وہ ظاہر ہے میں سارے پہلے پڑھ لوں، دیکھ لوں، پھر اس پہ کھل کے بات ہوگی۔ اس پہ ایک بڑی انکوائری بھی آرڈر کر دی گئی ہے، لیکن اس پہ ضرور انشاءاللہ بات کریں گے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔